تاجدار بریلی مولانا احمد رضا فرماتے ہیں کروں تیرے نام پہ جان فدا اے سونے مذاق دے کجل والیا کروں تیرے نام پہ جان فدا نہ بس ایک جان دو جہاں فدا دو جہاں سے بے نہیں جی بھرا دو جہاں سے بے نہیں جی بھرا ایک کروں کیا کروں جہاں نہیں دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا ایک کروں کیا کروں جہاں نہیں مذاق دے کجل والیا اے میری جان قربان تن قربان من قربان مال قربان میں کہ مومن ہوندی ہوئی ہے جڑا سب کچھ اللہ دے محبوب دے قربان کر دے تو سنو خلیل کون ہے اللہ کی مرضی چاہتے ہوئے بیٹے کی گردن پہ چھری رکھ دی بولو کیا کیا بیٹے کی گردن پہ چھری رکھ دی کون رکھ سکتا ہے کیا بات ہے ابراہیم کی بیٹا بھی خدا سے مانگا ہے ہمیں اچھا ہم اللہ سے مانگتے ہیں مگر نبی کے توسل سے مانگتے ہیں ولی کی آستان پر جائیں تو مانگتے خدا سے ہیں درمیان میں اللہ کا ولی وسیلہ ہوتا ہے ہم نے ڈائریکٹ کبھی یہ نہیں کہا کہ آپ ہی دو لیکن یہ یاد کرنا جب تقسیم کی بات آتی ہے تو پھر ہم کہتے ہیں کہ محبوب آپ ہی ادا کرنے والے ہو بس تم ہی سے لیں گے اس کا مطلب یہ ہوگا کہ حضور قاسم جو آپ ہیں اب وہ تقسیم کر دو حضور ہاں ہاں بڑی بات ہے ان کو یاد ہیں بڑے شعر تم ہی دو گے تم ہی سے مانگیں گے تم ہی دو گے تمہارے در سے ہی لو لگی ہے اب یہ فتویٰ نہ لگانا شرکا کہ تم ہی سے مانگا کیونکہ اللہ یوتی و انما انا قاسم اللہ ہر چیز عطا فرماتا ہے اور کملی والے ہر چیز تقسیم کرتے ہیں تو غلام کہہ رہی ہے بس تم ہی سے مانگیں گے تم ہی دو گے تم ہی سے مانگیں گے تم ہی تمہارے در سے ہی لو لگی ہے تم ہی سے مانگیں گے تم ہی دو گے تم ہی اوتی تو مفاتی یا خزائن الارض تم ہی سے مانگیں گے تم ہی دو گے اللہ یوتی و انما انا قاسم تم ہی سے مانگیں گے تم ہی دو گے تمہارے در سے ہی لو لگی ہے بس تم ہی سے مانگیں گے تم ہی دو اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ کے اذن کے بغیر نہیں اللہ کے اذن سے نبی دیتے ہیں بولو اللہ کے اذن سے بالعطا اللہ کی اذن سے حضور سب کچھ دیتے ہیں حضور سے جو مانگو حضور عطا فرماتے ہیں مال مانگو عزت مانگو اولاد مانگو رزق مانگو صحت مانگو کملی والے عطا فرما دیتے ہیں اگر یہ شرک ورک ہوتا تو نبی صحابہ کو منع کر دیتے میرے پاس کیا لینے آئے ہو بس جاؤ رب سے مانگو حضور علیہ السلام کے پاس کوئی صحابی مال مانگنے آیا ہے حضور نے اس کو مال دیا ہے کسی نے صحت مانگی ہے اس کو صحت مل گئی ہے کسی نے اولاد مانگی ہے اولاد مل گئی ہے جو بھی مانگا ہے مصطفیٰ سے اس کو مل گیا ہے واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتہا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا یہ ایک الگ موضوع ہے کہ حضور کی عطا اور اللہ نے مصطفیٰ کو کیا کیا دیا ہے اس کی کوئی حد ہی نہیں ہے کوئی مائی کا لال بیان کرے جی فلاں چیز دی ہے بس مال غنیمت ہے اس سے آگے تجاوز نہ کرو فرمایا محبوب ہم نے آپ کو الکوثر کوثر فوال کے وزن پر مبالغہ ہے اتنا دیا ہے اتنا دیا ہے جس کی حد ہی کوئی نہیں ہے بولو جس کی حد ہی سلیمان کو دیا کہ نہیں دیا داود کو دیا کہ نہیں دیا نبی آدم کو دیا کہ نہیں دیا علیہم السلام ان سب کو دیا
ان سب کو دیا اور کہا وعلم آدم الاسماء كلها، آدم کو بھی دیا، ولقد آتینا داود وسلیمان علما، ہم نے داود و سلیمان کو بھی دیا. کس چیز کی؟ عمل کمیٹی کے اجلاس کی. اچھا کب ہے؟ کب ہے؟ کدھر کر دیں؟ وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا، ہم نے داود و سلیمان کو دیا. بولو کیا کیا؟ ہم نے داود و سلیمان کو دیا. آدم کی واری آئی، علم آدم الاسماء کلہا، ہم نے آدم کو علم دیا. کوئی ایک آیت مجھے کوئی بھائی کلال دکھا دے کہ جہاں رب نے فرمایا کہ میں نے کسی کو کچھ نہیں دیا، میں نے کسی کو کچھ نہیں دیا. اللہ فرماتا ہے وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا، سلیمان کی باری آئی، فرمایا سلیمان میں نے آپ کو تخت و تاج دیا ہے، میں نے آپ کو حکومت دی ہے، میں نے آپ کو بادشاہت دی ہے، میں نے آپ کو ولایت دی ہے، میں نے آپ کو تخت و تاج دیا ہے، دنیا کا راج دیا ہے، میں نے آپ کو مختاری دی ہے، میں نے آپ کو سرداری دی ہے، وحوش و طیور آپ کے تابع کر دی ہے، جن و انس آپ کے تابع کر دی ہے، ہوا آپ کے تابع ہو گئی ہے، ہوا مسخر ہے، وسخرنا لہ الریح تجری بامرہ رخان حیث اصاب والشیاطین کل بناء وغواص وآخرین مقرنین فی الاسفاد ھذا عطاؤنا، یہ پیغمبر یہ ہماری عطا ہے. بولو یہ ساری ہماری عطا ہے. میں اب کتنی آیتیں پڑھتا چلا جاؤں جس میں لکھا کہ اللہ نے عطا کیا ہے. جب دیگر انبیاء کو رب نے دیا ہے تو مصطفیٰ کی باری آئی، الرحمن علم القرآن وعلمک ما لم تکن تعلم، اللہ نے وہ دیا جو نبی نہیں جانتے تھے، اللہ نے وہ علم بھی دے دیا. تو پتہ چلا اللہ نے مصطفیٰ کو دیا ہے، یہ نہیں کہہ سکتا کہ نہیں دیا. وعلمک ما لم تکن تعلم وکان فضل اللہ علیک عظیما، آپ پر اللہ کا بڑا فضل ہے، فضل عظیم ہے. بولو فضل عظیم ہے. عظیم کا معنی کیا ہے؟ بڑا، بڑا فضل. بولو کیا ہے؟ ایک ہے مطلق فضل. مطلق فضل کی بات سنو، جن کے پاس مطلق فضل ہے، سلیمان فرماتے ہیں ھذا من فضل ربی، کہ جب وہ آصف بن برخیا زمین سے نیچے نیچے تخت کو لے آیا، ملکہ بلقیس کے تخت کو، تو آخر میں کہنا پڑا ھذا من فضل ربی. یہ نہیں کہا کہ ہمارا ذاتی کمال ہے، فرمایا یہ رب کا فضل ہے. جس پر رب کا فضل ہے وہ اتنا تخت بڑا، جو کہ طویل ہے، چوڑا ہے، اس پر بہت بڑے یعنی کہ پابندیاں تھیں، قیودات تھیں، اس پر لوگ بیٹھے ہوئے تھے محافظین، اس تخت کو پھر بھی اٹھا لیا. فرمایا یہ فضل رب کا فضل ہے، جس پر رب کا فضل ہے وہ اتنا دور لا رہا ہے، جس پر فضل عظیم ہے وہ آمنہ کا لال ہے. بولو وہ آمنہ کا، آمنہ کا لال ہے. وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا، اللہ نے آپ کو علم دیا جو محبوب آپ از خود نہیں جانتے تھے، اللہ کا آپ پر بڑا فضل ہے. بولو اللہ کا آپ پر فضل ہے، اور خود بھی کملی والے اللہ کا فضل ہے. بولو اللہ کا، مجھے بولو فضل رب العلا، اور کیا چاہیے؟ مل گئے مصطفیٰ، اور کیا چاہیے؟ یہ کمری والی اللہ کا فضل ہے. بولو اللہ کا فضل ہے. یہ میلاد کا موضوع آئے گا تو بیان کروں گا. اب ضمناً بات آ گئی کہ اللہ تعالیٰ نے مصطفیٰ کو دیا ہے، عطا کیا ہے. عطا کی نفی نہیں ہے کہیں بھی قرآن میں، ذاتی کی نفی ہے. ذاتی ہم نے کبھی نہیں مانا کہ نبی کے پاس ذاتی خزانے ہیں، نہیں، اللہ نے عطا کیے ہیں، اللہ نے عطا کیے ہیں. وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا، اور قرآن کہہ رہا ہے فَلَا يُظْهِرُ عَلَى غَيْبِهِ
اس غیب ہی کا مطلب یہ ہے غیب خاص، اللہ غیب ہی احدن الا من ارتضا من رسول، اللہ غیب خاص پر کسی کو مطلع نہیں کرتا، اللہ سے فرمایا کہ ہاں جس کو رسولوں میں سے پسند کر لے چن لے، تو کیا مصطفیٰ چنے گئے ہیں یا نہیں چنے گئے؟ حضور مجتبیٰ ہے کہ نہیں ہے، مصطفیٰ ہے کہ نہیں ہے؟ اللہ نے سب سے چنا ہے، فرمایا جب مصطفیٰ ہیں تو اللہ نے مصطفیٰ کو علم بھی عطا کر دیا ہے، وہ علم غیب عطا کر دیا ہے، فلا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضا من رسول، ارتضا یرتضی، ارتضا، ارتضا مصدر ہے، ارتضا ماضی ہے، ارتضا، ارتضا فلا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضا، جس کو چن لے رسولوں میں، جس کو چن لے، کیا حضور نے اللہ کے نبی چنا ہے کہ نہیں چنا؟ اپنے مصطفیٰ کو چنا ہے، چن لیا ہے، اس لیے حضور کا نام مصطفیٰ ہے، چنے ہوئے، مجتبیٰ ہے، چنے ہوئے، حضور پسند ہیں، انبیاء سارے پسند ہیں، مگر مصطفیٰ جو ہیں یہ چنے ہوئے ہیں، فرمایا فلا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضی من رسول،